अजीजानो सलेमान अलैहिस्सलाम दा द्वयम बयान दे सोमाली ची पवादी नमला के दमेगे तकरीर खत्म शो नो दागे नरुस्तो मेगे खपल बयान के ओ फरमाल च दनन अजमक के मुंग दा अल्लाह इबादत फरमायो दाग शुक्र और दाग जिक्र दा मुंग दनन पडेर इत्मीनान कल्ब सरा अदा को दगा वक्त सलेमान अलैहिस्सलाम खपलो मलगरो ता ओ फरमाल च द खाना काबे तवाफ और हज द पारा द इबादत माली और जानी दुआ और इबादत पारा खाना कबे था हाजिरी फरमाई द्विच द खाना काबे पखार बाने वर्णन वतल न द सुलेमान अलैहिस्सलाम दखले मुबारक नदा आवाज जाहिर शु च ए जमा रइयत और कौम ददे खार नमाला बेहतरीन खोई मोई राजी आओ वजदाद चजर का लरुस्तो व पदे खार के यो बेहतरीन नबी पैदा की द अगिन नबी नामबा मोहम्मद रसूलुल्लाह द अब्दुल्ला बचे भाई द अब्दुल मुत्तलिब नसीब भाई द हाशम प खानदान के ब पैदा की नो कौम ते हुई च दे खार डेर कद्र व इज्जत का वैसे के चदा द पैदाइश द मोहम्मद रसूलुल्लाह खार दग टेम के टूल पेरियान दीवान मारगान पसजदा अल्लाह तप्रेवत आओ पयोज दावाज कई चे परवरदिगार आलमा मुंगदर न डेर खुशाल और राजियू चे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द पैदाइश खार तरागलू सलेमान अलैहिस्सलाम अरो रज़बा पिंजो जरऊ खान कुर्बानी खोल औ दा बे फरमाइल चदा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द पैदाइश खार दे दादा गीद मस्किनानो दागी द खानदान खार दे जब पे रोजान खैरात को मां हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बा पिंज जरा गयान कुर्बानी कवल औशल जरा बे गडान कुर्बानी खोल कौम तबेदावी चदाद जानन खार दे द नबी आखिरुज़्ज़मान खार दे दादा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द विलादत बासादत खार दे डेर पाई इज्जत जरा दे की गर जाए अदब वकार सर गर जाए असनद दे खार बेदबी दरनो निशी औ अल्लाह दान नाराज निशी द्वारो जानो सरदार बपदे खौर पैदा कीगी दिल तब महबूब खड़पो से गई दिल तब महबूब वदुन कई आओ दिल तब द्वारो जहानो द सरदार जो ले त कुरान राजी अगर कुरान द दिन दुनिया द पहर गठदा द दिन दुनिया कामयाबी दा चचा पागा मन को औ चाद महबूब ताबेदारियों का दा जहान मजेदार औ अग जहान ब मजेदार हुई हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम रागे औ दगलते द्वरकात सजदो लगोले औ द सजदे न बाद तवाफ कई औ द तवाफ न रुस्तो बब्या द्वरकात मुल कई औ द मांज न रुस्तो बा पहजरे अस्वद बांधे शुंगने लगाई समाले च तवाफ फरमायो द्वरकात मुंजे दाख ब्या पहजरे अस्वद बांधे शुंडे मुबारक के हुए नु दस्तुर गुने के रवान शुए आंच बगिरो मुबारक के रागले आओ पगरे वान रागले द गिरवान लांदे पजम कसासे यो तरफ न पेरियान रागल कुर्बानन द खुशाल रज़दा
नंद सुकाले रोजदा तासु द हज अहकाम बजे औल हजर असवद मुकुल को मकाम इब्राहिम के तासु द्वरकात मुजादा को और नन शुंडे मुबारके हजर असवद बांधे लगो ली सलेमान अलैहिस्सलाम फरमाई जारम जका चे हजरत आदम अलैहिस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे हजरत नूह अलैहिस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पदे हजर असवद कानी शुंडे लगोलवे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे नंदा खुशालैना जमास्तर गुह किराले आओ पज़्म का बांधी तुईगी चनन पागे माम शुंडे लगोले बिया सलेमान अलैहिस्सलाम फरमाल चे कुर्बान दाग काने चे माना रुस्तुब पे अंबियाम शुंडे लगई औलियाम शुंडे लगई अतकियाम शुंडे लगई औद द्वारो जहान सरदार बमुबारकी शुंडे पे लगीगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ऐलान को चे पदेज़्म का पादब गर है देज़्म के न खुई बुई राजी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दरातलो खुई बुई दे खार न रवाना दा संभाली सुलेमान अलैहिस्सलाम तकरीर खत्म को वाज़ो नसीहत खत्म को मनासिक द हज बराबर नबिया उस तशरीफ पूरी औ दे खात पशाशा गोरे चिदाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खार दे दद्वारू जानो सरदार बदल तो पैदा कीगी द हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खानदान के बयो बची चदाग नाम बअदनान वी द अदनान बयो बची वी चदाग नाम बमअदी द मअद बयो बची वी चदाग नाम बनजरी औ द नजर बयो बची चदाग नाम बमुद्वर वी द मुद्वर बयो बची वी चदाग नाम ब इलियासी द इलियास बा खानदान के बयो बची राजी चदाग नाम बमुद्रिकावी द मुद्रिका प खानदान की ओ बचे च नाम बे खुजैमवी द खुजैम प खानदान के बयो बेहतरीन माशूम राजी च नाम बे कनानावी द कनाना प खानदान के बयो करीम बची पैदा च नाम बे नजरवी औ द नजर प खानदान के बयो बची राजी च नाम बे मालिकवी द मालिक खानदान के बयो बचे राजी च नाम बे पहरवी औ द पहर प खानदान के बयो बची च नाम बे गालिबवी द गालिब प खानदान के बयो बेहतरीन माशूम राजी च नाम बे लुआवी औ द लुआ पयो बचीवी च नाम बे काबवी औ द काब बयो बचीवी च नाम बे मुर्रावी द मुर्रा यो बची बई च नाम बे किलाबी द किलाब बयो बची च नाम बे कसावी औ द कसाब यो बची च नाम बे अब्दुल मनाफी द अब्दुल मुतलब बयो बचीवी च नाम बे अब्दुल हाशमवी द अब्दुल हाशम बयो बचीवी च नाम बे अब्दुल मुतलिबी द अब्दुल मुतलिब ब अतजामुनवी द यो नाम बप के अब्दुल्लाह द अब्दुल्लाह दमलाना ब हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह पैदा की दाग बेहतरीन नज़्म कदा नाज़नी नज़्म कदा अल्लाह तकरी नज़्म कदा चद द्वारू जहानु सरदार कदमुन मुबारक बदी के लगी कुरान बदी के नाज़िलीगी चाचे दे पैगंबर ताबेदारी का नो अल्लाह बदीदार वर कई हौज़ कौसर बल्ला वर कई औ अल्लाह बद कौने नो द सरदार पल्लास मुबारक दागी पसरुनु द नूर ताजू न कीगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख बराबर को जरे पे कुर्से 10 रोज़रों के खौदे मंस की मिंबर प्रोते सुलेमान अलैहिस्सलाम लार औदा अगे मिंबर द पास के नास आगा ताजी पसर के खो कमचे द बादशाह ताज दे द सल्तनत ताज दे औ द सल्तनत जामे वागोस्ते द अल्लाह शुक्र अदा को औ आवाज को च अंबिया राश है पदग जमान के च सुमर अंबिया अगीले 10 रोज़र कोर्स तैयार करे
हजरत अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम हजरात रागलल औ दस रोज और पकोरसो द तख्त पास के नास्तल औ ताजुने व तपसर के खुल बिया सुलेमान अलैहिस्सलाम आवाज को च औलिया दिराशी औलिया रागलल औ पद्वेम कतार के पजुर्गुनु दसरो दसपिनु जरो कोर्स है पागी औलिया के नास्तल औ ताजुने वर्त द करामात औ द विलायत पसर के खुल चार चा पेरा नूर कोर्से प्रतीरी वही पदे बखुतबा नास्ती उलमा बपदे नास्ती पेरियानो तवे तास बसौदागिरी कवे सौकीदारी बकवे जबुंग पामतदारी बकवे तास बजुंग पासबानान मुहाफिजीन औ जमुंग सौकीदारान ये समाल सुलेमान अलैहिस्सलाम सौकीदारान मुकर्रर कल समाले चे पासबानान मुकर्रर कल नो दगा वक्त आसमान मारगान रालल औ द सुलेमान अलैहिस्सलाम प कदमुनु के पजड़ाशो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई जाड़े वाले खबगान वाले कवे हाई सुरान वाले कवे स्तासो सुत जरूरत दे चे अंदर ल पूरा कमा मारगान वर्तवई कुर्बान पल औलिया पड़ उठे मुकर्रर अंबिया पड़ उठे मुकर्रर पेरियानु पखपल पल मकामुन मुकर्रर महद सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगस्ता रइयतु स्ता फरमान बरदार मुंग तम सफर फरमान वाया च मुंगम खिदमत को सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगतम यो खिदमत वाया च अग खिदमत दर लसर तो रसो हजरत सुलेमान आसमान तो कतल नौरते से हो लांदे औलिया नास्तु अंबिया अलैहिस्सलाम जलवनुमा सुलेमान अलैहिस्सलाम मरगानो तो हुक्म को च अला कैराशई औ पद अंबिया औलिया द वजरनु सोर जोड़ कई च बरन जमा द उम्मत प औलिया द उम्मत प उलमा द उम्मत प खल्को बांदस्ता सुसूरवे च द आसमान द गरम वरना औ द गर्मे न पामावे हर यो बादशाह पखपल उम्मत मेहरबान वी पखपल रइयत मेहरबान वी या अल्लाह जमुंग शाहान जमुंग खलीफागान दा पमुंग मेहरबान का औ पखपल जाने मेहरबान का सुलेमान अलैहिस्सलाम हवा तो विराशा दा तख प हवा का हवा प मंडरागला द तख नलांदेशवा उस द सुलेमान अलैहिस्सलाम तख च समल पवाशो देख यो पेरे हो नामाया बिन बरखिया हुआ आगा वर्तवई कुर्बान कत तूफान तनवे हवा तनवे नु दा तख बदर लज पावा कमा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई दा ड्यूटी प तूफान दा पहवा दा अल्लाह जमा द पारा दा हवा ताबेदार करे दा तूफान मुसखर करे दे दा तूफान और हवा बजमा तख पावा हुई सुलेमान अलैहिस्सलाम तख पावाशो दा अल्लाह हमदो सनावाई कुर्बान चरता दियो समा पक मडड़ बमजल को सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाई दगे तखलान दे हवा था च द यमन तरफ तमे पावा का दगो सहर वक्त ने तख प हवाशो जुर्गुनु कोर्सो बांधे बिया नास्ते फजुर्गुनु कोर्सो दस्पिनु जरो औलिया नास्ते फजुर्गुनु कोर्सो दस्पिनु जरो बांधे उलमा नास्ते औ द सुलेमान अलैहिस्सलाम तख प हवाशो रब्बे करीम फरमाई च जमा सोग ताबेदार वे नर्ज दाग ताबेदार कम च जमा ताबेदार वे हवा दाग ताबेदार कम अल्लाह वे च जमा सोग ताबेदार वे जमका आसमान दाग ताबेदार मारगानो फेरियान दाग ताबेदार अंश तमाम जहान दाग ताबेदार कमा सहर नमाजी गर पोरे मजल न कई माखाम पोरे मजल न कई तरद कचे घर में पोरे मजल कई आउ द यौ म्याश्त मजले कत करो
برنرا روان دے اسلام دے گوری سلیمان علیہ السلام پیریانو توئے چھ زما رعیت پیریانو راش ہے مارغانو راش ہے اے زما در رعیت علماء صلاحکو ما تاسو نمشور غوار ما دالان دے مقام دا سنا دے دیر نازنین مکان دے بہترین مقام دے مزیدار از مکدا سر سبز و شاداب دا سبزدار از مکدا گل عزار از مکدا لاندے بدے تکشو دا اللہ حمد و سنا بادا کو منزو نبہو کو اللہ تبسجدو لگو دا اللہ لویو برائی ببیار کو اول سلیمان علیہ السلام بھی انبیاء را جمع کرل چکستا سو رضاوی دسن آزم کے تکزیگو دا یو بہترین خار دے او بہترین وادی دا یو بہترین ارون دی دیر مزیدار گل عزار دے پکے دے مزیدار بہار پکے دے انبیاء نے صلاح واری بیاد اولیاء نے صلاح غستا پا اولیاء کیا سب بن برخیاؤ وے قربان سنگ چستا خوخرا امدغ سزمون دولیاء خوخرا حضرت سلیمان علیہ السلام تختویخ کا تروان شاہ تخوی الہ سلیمان علیہ السلام مانخ کا تتل الغواری ہوا تے اکمک ہوا بیدار شاہ او زما تخپ ہوانا لاند پزم کپ مزکینا چھ زما ریت تکلیف نوی تخت مزہ مزہ روان دے آنچم مکل لارو یو مزیدار مکان دے بورڈ لگے دل دے چھ دادا سنعا مکان دے دل تہرس ڈیر دی دا اللہ نعمتو نڈیر دی دا اللہ خرشت خیست موسمون دی باغ و بہارون دی دل تا دا اللہ عبادت پکار دے حضرت سلیمان علیہ السلام عبادت تا تیار شے دغ وقت یو عالم و فرمال قربان دا عبادت و خلان دے نہ دے وقت کیوں بشت دے نہ دے وقت کے دے چار دام ضرورت دے او دے چار دام دا پارو بنشتا رعیت تکشوی دے دے چار دا غسل ضرورت دے خدان دے و بن ملاوی گی حضرت سلیمان علیہ السلام او فرمال چخکار و بنشتا فمارغانو کی زمایو انجینیر دے دغا انجینیر تا سلیمان علیہ السلام آواز گئی چھ دا مارغانو ڈلکے زمایو انجینیر دے قرآن عظیم ورطا حد حد وی خنا مخبل یعفور لری آواز او فرمال چھ یعفور حد حد توائی رائشا سمالے چھ سلیمان علیہ السلام تا مارغان حاضر ہو او حد حد مارغ پکی گوری پختو کے ورطا ملا چرگک وی ملا چرگک ور کی گوری فرمائی چھ سوجدا چھ ملا چرگک آقا حد حد مارغنی نما چھ ناما یعفور دا یعفور ماغر چرتکی نشتا او دسترگو نغائب دے حضرت سلیمان علیہ السلام فرمیل چھ مالی اللہ هدى هدى أم كان من الغائبين مالي لا أرى هدى هدى أم كان من الغائبين آغا هد هد مارغ چرتا دے آغا یعفور چرتا دے آغا چرگا مارغ چرتا دے دا ابو ضرورت دے آغا تلان دے پو مزمک کیو بخکاری رب کریم خوغد چه چاہتا سنگ طاقت ورکی که چاہتا ذلت ورکی که چاہتا قانون ورکی که چاہتا آئین ورکی دادا پروردگار خوخدا یا اللہ استا خوخدا استا ددغی ہد ہد مارغ پسترگو کے طاقت خے دمرا طاقت دے چه پو مزمک کیو ورطو بخکاری چار چاپیرہ چی مارغان را حاضر شو ہد ہد مارغ پکی نیشتا سلمان علیہ السلام فرمال چی ہد ہد مارغ چرتا تلے دے پک مڈڑ بیت پوسا تلے دے او پک مڈڑ روان دے قدمال پورا دلیل رونڑا زمان منقضا شو او ابتر وقت ملون شلے دا حاضریو نکللا زبدن وزر باسما او مرتبہ پغرمو واچوم او زبور سزا ورکما او
او کچر د دین سخ دلیل حیرانو دے انکارو کو یالو یو تکبرو کا نصب علال کما او غخب چٹنی کما دد غخب لاند سپوت واچوم پا بیابان کے بے غخو شندما او پا بیابان پا زنگل کے چکم بدترین زناور دی دد غخب پا زوخروم یا با محکم دلیل مال روڑی دے د سوج نظما د حکم ن بغیر لتے دے او زما د دیرے او زما د تخن بے پرواشو دغ وقت سلیمان علیہ السلام مارغانو تویراش ہے تاسو خو ما سره یو ځای لیکن اغه انجینیر هدهد مارغ نشتا چې لاندې مالو برا پیدا کی او اوبرا له معلوم کی هغه د ډیوټه نه پټ شوی دی دلته یو بل مارغ هغه طاقت ټول نه زیاتو په هوا به مارغ رانیو او په هوا کې به راټینګ کو او خپل مالک او بادشاہ ته به حاضر کو نام دا عتاب دا سلیمان علیہ السلام کو چا عتاب مارغت ہوایا چا زما دربار تا حاضری ورکی او دربار تا زما راشی حضرت سلیمان علیہ السلام آواز کئی چو عتاب مارغ راشا عتاب مارغت چو خبر ارسیدو نو پا ہوارا روان شو او دو حضرت سلیمان علیہ السلام قدمونو کے سر کے ہو او آواز کئی لبئی و آقا لبئی و مولا لبئی زما آقا او زما مولا ایتا مرغ در تحاضر دے قربان حکم کوا داستا خوا خدستا حضرت سلیمان علیہ السلام ورتوی رعیت میں ٹول موجود دے حکومت میں ٹول موجود دے امت میں ٹول موجود دے او گورے مارغانم پورا دی پیریانم پورا دی او دیوانم پورا دی خو اگا ہد ہد مارغ نشدا چرتا آلو تیرے علکا لاشا او ہد ہد مارغ راولا زبور للو یا سزاور کما لأعذبنه عذابا شدید زبدل عذاب درناک ورکم او لأذبحنه یا بدی علال کما او لیأتینی بسلطان مبین او یا بدی مالا محکم جواب او دلیل روڑی گنی علال بے کما او وخ بے پسپو او د زنگل پا درندگانو خروما ان خامارغ و پاواشو کل خی طرف تگوری او کل گز طرف تگوری دا اسمان اطراف اکراس کر دا ہد ہد مارغ پتن لگے دا آنتر دے پورے چھ دغ مارغ عتاب چھ کل پاواشو او دغ ہد ہد پس گرزی پا یو مزیدار محل اسکرگی ورلے اگا محل پا مزیدار باغ کرے او دغ یو چمن دے چار چاپیر مزیدار گولو ندی یو باغ و بہار دے ڈولو سنگار دے حضرت سلیمان علیہ السلام دا بادشاہ نجدا بادشاہ پا یمن کیا غیتا اگا عتاب مارغ وروڑید خوچلان دے محل تو قتل نو دغا ہد ہد مارغ دا یو بل ہد ہد سر پاواروان دے عتاب مارغ ورطوے ہد ہد راشا نندر پسے زیق پا قہر راستو ما پا غصے راستو ما نن بدر ن بنی باسما نن بدر ن وزر باسما تانا فرمانی کھڑا د سلیمان علیہ السلام د حکم ن بغیر آگلے او پپر دے بات سے تروڑے دلے سلیمان علیہ السلام لبیا دلیل ورکے او یا بہد علالی او غخبد پا ملکنو تقسیمی سلیمان علیہ السلام پکار دے ادر تنن پکار و غصہ دے علا شاہ براشا گنی زدر نصر پریکو ما او پستر گو دیرندو ما زبدر للوی عذاب در کو ما اگر مرد حد حد ورد پا مینت و زارشو
چې ته مال عذاب مرا کوا کله چې د سلیمان علیه السلام تخلاند د سنا په مقام کې کله کې ناستو نو مولدل چې پیریانم خاموش دي مارغانم خاموش دي او سلیمان علیه السلام سترګې پټې دي او په پټو سترګو الله الله وای زړه کې مې سوچو کو چې لا د منځ وخت نه دی د اوبو ضرورت لا نشته زه به لږ سیل وکړم خو چې کله په هوا شوم نو د یمن ښار ته راغلم او د یمن ښار کې د باغ ته مې وکتل چې باغ په ننداره شوم ما وې هلکه راشه د یمن د ښار کې دا باغ مزیدار باغ دی د تماشا وکړه چې سلیمان علیه السلام ته حال بیان کې وای تا مرغ ماتا سزا مرا کوا دا اللہ خاطر کا دا اغه بادشاہ خاطر کا چاچ مونتا بیدار کړیو دا حضرت سلیمان علیہ السلام او چاچ تخپاوا کړی دے دا سلیمان علیہ السلام دا اغه ذات په خاطر ماتا سزا مرا کوا ما سره احسانو کا مہربانی لغون دے پکار دا سمالی حدود مارغ چې د یمن خار ته ورغه د سبا خارو الته یو مزیدار باغ دی وای چې کله باغ ته ورلم یو بل حدود نام یعفیر لري هغه عفیر حدود په ما قابض شو ما ته وې د کم بادشاہ نراغله او څنګه زما باغ ته راغله د کم طرف نراغله آیا جاسوس دی راوړل او که زمونږ د خار جاسوس گئے و بدبخت نن بدر لسزا در کو ما اگه حدود یا پیر زون ولما او ما ته لاند کشا دا خو زمون جدا بادشاہی دا جدا خار دے جدا ملکیت دے او جدا رعیت دے جدا حکومت دے تنن پردے بادشاہ تراغ دے وی ما ورتوی چه قربان پا مقدس مکه خلوی بادشاہی زمون دا بادشاہ دا چه نام سلمان پیغمبر دا دا سلمان علیہ السلام پا مقدس مکه لوی بادشاہی دا دویم بادشاہی پکے دا چا دا عفیر ورتویت د سلیمان علیہ السلام حدود او زو د خپل ملکی حدود الا بیا ته زما ملمه ته زما گویا کې ملګری زما د وطن مسافر او زما د وطن او ای ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري مې دا ستا رخسار ته نه رسیږي ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي بهارونه خزانونه به ډېر راشي مدینې دا ستا بهار ته نه رسیږي دا کیسټ به تاسو ته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري زما د وطن ملمه زما د مفتیا بتالا یو مزیدار ذکوي زبد خپل بادشاہ او د ملکی پکور کې او په شاهي سلطنت او په باغونو کې مل مستیا تعالی کو ما دغه حدود ورته فرمایي زد سلیمان علیہ السلام حدود ما ز اغلو برو باسما اغا پو بو چار دامو کی رعیت یا پو بو زان پاکی او دا اللہ پا درگاہ کے اللہ تا سجدے لگئی دا اللہ لویو بڑائی بیان کی پما باند بنا وقت شي زما بادشاہ بس زارا کی خو هغه حدود چې کوم د یمن حدود نه هغه ورته وای رازا بادشاہان خو اسم بادشاہانی داغي صبر ډیری داغي احسان ډیر وی دا زر چاله سزا نه ور کوي مون خو کمزور قوم یو او کمزور جنس یو مون لب کلم دا سزا نه را کوي او بیا زما ملک وینا چې هغه ملک
ځکه زما په ما باندې دومره مهربان ده، دومره مشفقه ده او دومره په ما کریمه ده چې ماله سزا نه راکوي، نو ستا بادشاه به تاله څنګه سزا درکړي. راځه چې د خپل وطن سیل در باندې وکما. عطا مرغ ته وی ور سره روان شم او کله چې په غاخار ورلم، د خار نامه سبا خار دا، په هغه خار کې لاندې یو باغ دی چې سوچ کرے پسر کیږي او دغه باغ اونو لاندې روانې، خو چې لږ مزل کوي دونه بالدار باغ دی چې هغه څوک نه راشو کوي نو بیا هم د یوه دانه د باغ نه راپروزي، د اونې نه راپروزي، هغه شکرې پسر باندې ډکه شي، دونه بالدار او مزیدار باغ دی. باغ کے لگیا یوں مزل کو او چې سمال مزل کو، د باغ نه بهر اوتو یو مزیدار چمن راغې، په هغه چمن کې چار چاپیره نور چمندونه دي، بهارونه ورکی دي، په زرګونو مالیان دي، په زرګونو هغې کې پاسبانان دي، د هغې څوکیداران دي او آن چې یو محل ورلو. دغه وخت کې نور په اسمان نیمې لراغې او چې ما کله وکتل نو هغه قوم سجده باندې پروت دی. ما د یمن هدنو نه تپوس کو چې قربان دا خلق په سجده پراته دي. دې وخت کې خو زمونږ آقا، زمونږ مولا او زمونږ بادشاہ سجده نه لګوي، ځکه دې وخت کې نور ولاړي، دې ټیم کې حالت د استوا دی، دا د لا زوال وقت دی، دې وخت کې زمونږ سجده حرام ده. هد د یمن ورته فرمائی چې دا زمونږ ملک ده، دا د بوتانو عبادت کوي او د دې قوم د نور عبادت کوي. مونږ شمس پرس یو، مونږ نور پرس یو، مونږ الله نه پیژنو، دا الله نام نه پیژنو، مونږ اسلام نه پیژنو، مونږ دین او شریعت نه پیژنو، مونږ بوتان پیژنو، مونږ دغه نور پیژنو. مونږ دې وخت کې نور ته په سجده پروزو او د نور عبادت گزارو. دغه وخت کې خلک په سجده پراته دي، وی روان دی راشه، خو چې کله روان دی راړل نو باز رعیت په سجده پروت دی. یو ټلې اواله شوه، ټلې سره سرونه د ځمکې نه پورته شو او یو لار جوړه شوه چې په هغه لار باندې به وکتل د یو محل نه ملک را روانه ده. اگر ملکی پسر یو بہترین تاج دے، بہترین جامع چولی دی، ملغلر پلستون چڑھاو دی، پلمن باندے ملغلر دی او پتاج کے بے بہا ملغلر دی. وی ماوے چھ قربان دا زنان دا، دا زنان سوک دا، پدون دہشت کے راغلا، دمر قوت کے راغلا، دمر تکبر و غرور کے راغلا. تاج دس روز اور پسر پروت دے، دس روز اور گلو نے پپنو خطلی دی، دس روز اور جامع گویا کے پپ سروز رونا د ملغلرو د لال جواهرو آغا سنگار پجامو شوه دے. ما ورن تپوسو کو دا سوک دا، وے قربان دا زمون بادشاہ دا، نام دا دی بلقیس دا، دا زمونگا ملک دا، دا بوتانو تا سجدے لگئی، دانور تا سجدہ لگئی او قوم دے تا سجدہ لگئی او سقوم نور تا سجدہ لگئی. دا غید پاری او تخپرو دے، وی قربان اگا تخلورلم سو بہترین او شاندار تخدو او دا غبی بی پی باندے ناستوا. چار چاپیر ورد پزرگونو غلامان پراتو، پخپو کے ورد پسجدہ پراتو، پزرگونو داغی سہیل ملگر وے، آگی ورد مخ کے رقص کہو، پزرگونو غلامان وے، آگی ورد سرونا پزمک باندی خیو او دے پی قدمون خودل او تخلرا روانوا. سمالی چی ملک بلقیس پا تخبان ادھے دا او آواز اکو چی ما تا ٹوڑ سجدہ لگوے نو اگر عیت دے تا پا سجدہ پرے وطا. ما دا غید پار
چې کم تخت جوړ شوی ولیدو چې د ملغلرو نه جوړ دی د یاقوت او زبرجدو نه جوړ دی ډېر لوی نقش و نگار پې شوی دی ډول او سنگار پې شوی دی وای ما وی چې یا الله د ملکونو بادشاہ هو حضرت سلیمان علیہ السلام دی د دې دا تخت خدا غنم مزیدار دی یا الله هغه تخت په حوازي خدا پس مکبرو دی هغه الله ته سجده لګئی او دین ورته سجده لګئی هغه د رب لوی بیانای او دا قوم او دا د خپل بوتانو لوی بیانای وې زما په سر در راغې نه مې مل مستی او خورا نه مې ضیافت پکارا واسطه عمدا سے تیرا روان شما زما چې د خپل خبر خپل قال یوسما مولا ل یوسما وعتاب مارغا تفما قوت نا کې بل ډیر درنا کې ور مال سزا ران کې مال سزا مرا کوا ان خمرغ په هوا دی اتا مرغ پاوا دے او دے تلان دلان دے را روان دے دلتا سلیمان علیہ السلام دا زوال ٹیم شوے دے دا مانزہ دا پارے ملگری برابر کری دی چا اس آغا مرغ برازی او ببرو باسی چارا دامو نبکو او بیا بسی دی اللہ تا لگو چا اللہ تا بسی دا پروزو دا اللہ لویو بڑائی بیان کو حضرت سلیمان علیہ السلام بر آسمان تو گوری کہ آسمان کے عطاب مارغ را روان نے ورلان دے دغا مولا چرگگ ہد ہد مارغ دے او دا سلیمان علیہ السلام قدمون لراغ دغا حدود مارغ ورل پا مزرا روان نے سلیمان علیہ السلام پا قہر و پا غصلے چھ دا اللہ عبادت کے بتاخیر رائشی پا خبگان کے دے دا اللہ ریاضت کے بتاخیر رائشی و حدود چرت تلوے و یعفور چرت تلوے و مارغ چرت تلوے نن بدر للو یا سزا در کو حدود مرغ لکے پزمک کی خواہ وزر رازوران دکھڑے سلیمان علیہ السلام مخ کے قدمونو کی کینات قربان میں خبر میں در لڑاوڑ دے تدا اللہ برگزید نبیوں پیغمبرے تالے تخت پا آواروان کھڑے دے قربان تالے وے شان در کھڑے دے وے ریاست در کھڑے دے دا اغزات پا خاطر میں معاف کا یو خبر میں در لڑاوڑے دے سلیمان علیہ السلام ورطا فرمائی وایا وے قربان ز پاوا والوتما چه زما آقا سترگی پٹی دی پزڑ کے اللہ اللہ کئی پیریانم سترگی پٹی وے اللہ اللہ کہو اولیاء مسترگی پٹی وے او اللہ اللہ یادو او دغا شانت ددے او علماء مسترگی پٹی وے وے ماوے چی یا اللہ زما آقا ملگری ٹول تا یادی تا سر مشغول لی زب پاوا والو زما دا ابو وخلب لرا شما سلیمان علیہ السلام دا سنعا مقام نچ برو ختما لاند میں گز طرف تا نظر کاؤ او بیا میخی طرف تا نظر کاؤ چی یو باغ میں پا نظر راغلو قربان اگے باغ تورخت شما داغی پا نندارو تماشا شما پزان پوش بنیما دخپل خارنا دخپل حکومتنا او دخپل بادشاہینا بل بادشاہی للارما فزان پوشوی نیم پا باغ کے گرزما چی یو بل ہد ہد راگے نامد آغا عفیر دا او اغز بابان قابو کلا نور مرغان راوستل زی گرفتار کما چتا دا بل ملک سی دیئے تزمون جاسوس ہوئے زبادر للو یا سزا در کو وی آغا تمامینتو کو چی وجنا میں ما سزا مرا کوا نسیڈی لراغلے ما نسیائے ما نستاس خبر اڑما خود باغ پا تماشا شما دا گلونو پا نندارا دا میو پا تماشا پاگے کے فنا مستغرق شما فزان پوشوی نعمت التراغ لما
अगर हुद राना तपोस गई चस्ताना मसदा वे माँ वर्तवे जमाना मा यफूर दा वे चिद कम्मल के मैं चिद शाम यमा ये चिस्ता बादशाह सो गए माँ वर्तवे जमा बादशाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने द शगरिब न मगरिब व जुनूब न शिमाल पोरे दाग करामात चलीगी मोजज़ात चलीगी दाग इमामत दे दाग रियाजत दे दाग इताअत दे तमाम दुनिया दाग फरमान बरदार अदा अगर मर्ग माते में चित्त दिल तसंगरागले वे मैच जमा का आराम खाओ दमाए कवला जुपावाल ग्रावाल वतम चे अलराशा तर आगे वक्त पूरे बसेलो तफरीउ के कुर्बान गमार गमाता वे राशा चे दखपल खार से दरबान ने कमा कुर्बान द यमन पखार की यो मल्क च सबाए ना मरा आगा द सबा खार के मजेदार मजेदार बाबू नदी मजेदार गुलू नदी कुल चमन दू नदी वह पागे बांधे वरलम मैं या अल्लाह बोर्ड पे दबल चा लगे दे दे जखपला कात हुए माँ चिदाबाद से हसलोल ग्वारी अगर खलक अल्लाह पर सजदा अल्लाह तो लगई आगे सजदा नवर लगोला चा बबूतानो त सजदा लगोला और सोच पर सजदा पहले बादशाह तफरातु बादशाह ते सजदा लगोला सलमान अलैहिस्सलाम वर्ता वग दे पा आराम वलार दे पा एहतराम वलार दे और मुला चरग होद वर्ता तकरीर गई वह मख के वाया वह कुर्बान चे समाले पाए खार वरलू आगे के महल्ला तू मजेदार मजेदार कसरुना बादू महलुना बादू शक्ल पयो महल वरलम प महल दन वो महल नोर औ अरियो महल बांधे दनना मजेदार तख्तू न प्रातू प अरियो तख बांधे बा बेशमार कोर सेवे पाग बांधे बा बेशमार खलकनास ताजूने दमल गल रो पसर आंची यौले तखल वरलमा च आगा तख द टोलवे तख पागे बल तख प्रोतो औ चार चा पेरते पसरगुनो कोर से प्रते कुर्बान दगे तख्त पास अमल गलरे वे दसरो जरो न चढ़ो शिव सादर प्रते वे लांदम सरजरते जरंदु गुमरु गान दागे दसरो जरो मरे दसरो जरो औ यो उ कोटे पे आबाद वे पार कोट की वरुनऊ पारियो वर के बदवा द्वा और दरबानान वलार पासबानान वलार दन न बसो नवरल वे कुर्बान चे लोगों ने वक़्त शो यो बीबी राग लला लार वर्त जोड़ शवा गुलामानो वे इख्तिस्म के त गुजार कल दसरुनो और अल तबीबियाने वलार वे आगा बीबियानो सरु नज़्म के त गुजार का और दगा मिलकर रवाना दा तो बियलो सरुनो बेख पे खौदे फजलफान बेख पे खौदे फवेख्तानो कमसो बेख पे खौदे तमाम खल्क दागे वसब का औ दग बीबी पेरा रवानवा आंचाग बेहतरीन तखलरागला वलहा फर्शुन अजीम व अर्शुन अजीम यो डेर मजेदार तखो हुसनदार तख दे जलवदार तख दे चदग बीबी समाल और रसेदा नो तमाम आलम वर्त पसजद परेवत कुर्बान मासर दग वखबगान शो चदा खलक अल्लाह तरा बलल वारी दाखपल मौला तखयल वारी व कुर्बान दग तखपल ओल वारी चदा इस्लाम पकार के राशे दग बीबी मुसलमान ओल वारी दग कौम तद अल्लाह तौहीद और वहदानियत रवान कवल वारी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तकरीर वो रेदा हुद हुद मार्गत है वो पैदा का अला कुर्बान वो पैदा का वो जो हुद हुद मार्ग कतौ कतल न पव मज़मक के वो बिया मुंदे वर्ते सुलेमान अलैहिस्सलाम दिल तो बरा लंडी दी दगल तो बुलांद खत दी सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाल चर तो बरा लंडी भी आगज़े की मखुक खत का च जमारा यद दागे नो बराबर के दग मुला चरग घोर होद मार गरागे
هد هد مرغ ټونګه کته کړلا پیریانو له आवाज کو چې الکه راشي دلته کی چینو باسه او کویو باسه پیریان په منډه منډه راغلل او د مولا چرګ په خود نه برابر کړ پیریانو مو د سنو کړل اولیاء چار دامونو کړل او دغه سه علماء ځان جوړ کو او عثمان ز توريږي د الله حمد او ثنا وای سلیمان علیہ السلام چې سمال سلام وګرځاو نو قوم له را مخلو چې قربان اوس بمون پاواشو چې سمال شانت اورسو د یوې میاشتې مزل پاتره خلق ورته وای قربان د یو مزل میاشت مزل پاتې ده هغه ورته وای دا یو میاشت مزل با د ما خام پوره دا مونږ په دې هوا وهو په دې توپان باندې به قط کو زما تخت د دو میاشتو مزل دا په یو ورځ کې وਹੀ پروا مکوي که مزل ډیر ده نو د الله فضل و کرم هم ډیر حضرت سلیمان علیہ السلام تخت په هوا شو ورسر مرغانم پاوا روان دي او د غربونه په چتر او سور جوړ کو چار چاپیر پیریان ولار دي او پیریان دا غویا پاسبانان څوکیداران دي غلامان دي ان تر دې چې دیوانو ول تخت پاوا وړي سلیمان علیہ السلام مازیګر خپل خار ته ورسید او تخې پزمک باندې په محل کې خو دې شو د الله حمد او ثنا ادا کړه قوم ته شکریا ورولا قوم ته تقریر ورولو بیا هغه هد هد توي چرایشا زبد دروغ او رښتیا معلوم کما ز اغیل یو خط لګما زما د طرف نور لدا خط یو سا حضرت سلیمان علیہ السلام خط لکی او مارغ هد هد لے ورکی چه هد هد مارغ راشا مولا چرگک مارغ راشا یعفور مارغ راشا او زمادا تخ بلقیس لیوسا دا سے ورته وای چې ډیر مزیدار تخت دی دا خط چې چارا کړی دی هغه د سلطنت مالک دی د ډیر رعیت مالک دی هغه د قوت مالک دی د شریعت او د ملت مالک دی هغه خط مال راکا او ورته زما خط یوسا امید تخ بیان ورته وایا سلیمان علیہ السلام شروع دخت خط اکلا بسم اللہ الرحمن الرحیم فبسم اللہ الرحمن الرحیم باندے دخت شروع اکلا انہو من سلیمان انہو من سلیمان الى بلقیس گویا کہ خط مجموعہ لکل شلا اگا غرض لکل شو مولا شرگت تیوے دا واخلا او زمادا خط داغی جو لے لیوسا او غلی ورطا ادرگا چه دا رعیت تا زمان دا خط او زمان دا تخبار کے سوئے چه بیان وورنو بیاراشا مولا چرگک هد هد مرغت خط واغستا او په هوا شو آن تر دې چې یمن تلار یمن کې د سبا خار لورغه او د اغه بنگلی او محل خوال الله سنبھالے چھ دغا بلقیس روتا اگے پورے پا انتظار دے چھ ملک بلقیس راغلا قوم ورطا پا سجدہ پریوتا ورطا غلامانو او مریانو بینزو ورطا ظلفان لاند کے خودل دا پاگی ادرے دا او تخل راغلا پا تخ باند ناستا دا قوم ورطا پا سجدہ پریوتا چھ مولا شرگک او قتل ہد ہد مارغو قتل چھ داخو اس پل جولے نگوری دروشندان نور والد او داغی پا جولے کے خط غزار کا خط جسمال جولائی تراغے لاند تخت پریوتا ملک بلقیس لاند او قتل خوچ سمال او قتل نیو خط پا تخت پاس پرو دے شاغیت احلاس کا رنگ کے تغیر راغے سرگل اوخ کے راغلا چھ دا خط کم طرف نراغے دا اسمان نراغے کا دزمک نراغے خو یو برد مرغ راغے او بیو بر سر تخلاندے دخ تخت پاسا
लांदे तख्त पर खत प्रोत दे खुदा कसम दे चवील उस्तो आगे के दाओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दा अल्लाह नामा पके दा रहमान और रहीम नामा पके गोया के बिल्किस वर्ता है नशवा बिल्किस खतवा गस्तो लांदे जीत तो गुर्दाओ चबद दे बांधे खबर कोमा रईयत बरा जमकोम वजीरान बरा जमकोम गवर्नरान बरा जमकोम चदा खद चा नरागे औ द चा द तरफ न दे मकसद गाया संग पकार दा हज समाली पमुनिश उलुस्तलो फखद के दाओ चदाद सलेमान पैगंबर अलैहिस्सलाम द तरफ न दे आगा मुसलमान दे यो अल्लाह इबादत कया रोज द क़यामत मनी जन्नत और दोज़ख मनी दे जुन रुस्त यो बल जिंदगी दा द आगे जिंदगी ल तैयार पकार सलेमान अलैहिस्सलाम और बादशाह तखतून लेगी चकल इस्लाम रौड़ी दागमल गिरे रफीक जोशी औ कदा इस्लाम नरो गर्दान शी नु ब्यागमल बांधे हम लकई बिल्किस तेवे या ईमान रौड़ा औ या जमा जंग तैयार शाह बिल्किस पल मलगिरी रैयत रा जमक गवर्नरान इमरावस्तल वजीरान इमरावस्तल चे अलग राशई यो खतरा गले पागे के दादी चत जमाता बेदार शाह इस्लाम कबूल का दला इलाहा इल्लल्लाह कलिमा आया गवर्नरान वर्तवई मुंग कलिमा दा अल्लाह नवायो मुंग यो अल्लाह न मनो मुंग ता मनो बल्कि ता तसजदे लगाओ स्तालू यो बड़ाई मुंग बयानो औ कदे जगड़ कोलवाड़ी वसली डीरी दी गलीरा सर डीरी दी मुंग सर पौजू न डीर दी मुंग सर रैयत डेर दे जगड़ी यरी गुना मुकाबले तबेजान तैयार को बीबी बिल्किस मलका वर्ता आवाज कही च खबरदार है जबर लियो तोहफा लेगमा कदा बादशाह दा तोहफी उगवी द दुनिया के गरज वे न अगा तोहबा बवागली औ कन तोहफे के गरज नी दुनिया गट के गरज नी तोहबा वापस के नो बिया बम मुसलमानान शु औ दाग कदमुन के बसर की बीबी मलका बिल्किस वर्तवैयो कौम चिकला पल मलक खुशालवी अलतसुकालवी औ खार आबादवी मलक आबादवी नुतर अगे कौम खुशाले पकौम बांधे सुकालवी औ पकौम के खुशाली मौजूदवी चतरक में कौम पारांगवी कलची औ बादशाह बल मल तराशी नागा खारू नौरानशी गली खत्मशी रईयत कमजोरशी दौलत खत्म शी द जगड़े न खदादा च अवल तोहफोलीगो बाद तोहबेना का कबूल न करलन ईमान बराड़मा अगर पल रईयत के आवाज कुछ राश है सलमान अलैहिस्सलाम मालूमात के अगर खुद खुद मारगत हुए अला का राशा औदा जमाद तरफना दात खार मालूम का अगर बाजार मालूम का अगर वतन वाला का मालूम का ओ जाफिर मुला चरगग बपावाशे समाले च दाग या फिर औ दाग खुद खुद पावाशो दा आसमान की तरफ तगूरी कल गज तरफ तगूरी कल शाह तरफ तगूरी कल मख तरफ तगूरी औ दागी खुद खुद पावारा रवाल ने नागा नयो मल्क लरागे ना मैं शानदार खोचे दे शाम खार थे ओ कतल पागे की यो मजेदार जुमात दे ची जुमात तरानी देशो बाहर यो महल दे औ महल के यो तख्परो दे सलमान अलैहिस्सलाम पे बांधे नाज दे दगरयत दा अल्लाह ता सजदा लगई दा अल्लाह इबादत कई दा अल्लाह रियाजत व इताअत गई औ सलेमान अलैहिस्सलाम दा अल्लाह लू या नाम आखली औ दा अल्लाह पर जिक्र अज़कार मशगूल ले
मालूमातियों को जदती बादशाह नामा सदा चावरतु दाजमू बादशाह दे दाजमू आका दे दाजमू पैगंबर दे नामदद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दा यमन हुदूद पावाशो बिल्किस दुए चाहो सुलेमान अलैहिस्सलाम दे बादशाह दे औ आगा पैगंबर दे वयोलवे तखनास दे तख्ते जमुंग न मजेदार दे सरदर पे जमुंग द तखन डीर दे दागमर गानुम ताबे तूफानुम ताबे बारानुम ताबे ज़मक आसमानुम ताबे तमाम जहान दाग ताबेदार दे आंतर दे पसबक के दडना माशमी गीम ताबेदार दे औ पसमंदर के मयानुम ताबेदार दे नगदी भी वही दद गरज वाया अलदा तुहफवर लहड़ वाड़ी बादशाह ले तुहफर उड़ा सुलेमान अलैहिस्सलाम था दगा तुहफ मखके के ख्वा शदाद बिल्किस तरफ नरागला सुलेमान अलैहिस्सलाम और तवीद दुनिया तोहफे में नदी पकार द दुनिया मेवे में नदी पकार द दुनिया खुशाले नदी पकार सुखाले नदी पकार द अल्लाह हुक्म मातदा दे चत खल्को त दीन व रवा औ दीन त खलक रहो बला बिल्किस तो आया चतुहफ में नद पकार जमा इस्लाम पकार दे अल बिस्मिल्लाह आया द तौहीद कलिमा आया औ ईमान रो जमा ताबेदार शाह दग हुदूद मार्ग पावा लाड़ा बिल्किस ते हाल बयान चे कुर्बान न अग दौलत ग्वाड़ी न सल्तनत ग्वाड़ी खो अग दा ग्वाड़ी चे द इब्राहिम अलैहिस्सलाम यो मजेदार दिन दे दग दिन ब मोहम्मद रसूलुल्लाह चले दाग उम्मत ब पदी दिन वे सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाए चे द दे मखलूक यो खालिक दे द दे इज़्मक मालिक यो बादशाह दे चे अग अल्लाह दे द अग अल्लाह ता गर्दन हादशाह दग बिल्किस रा रवाना दा चे उस सुलेमान अलैहिस्सलाम ला ओ सलाम लजमा आगा सर ईमान रोड़मा का ईमान रोड़मा नुमन बमरान खत्म शी औ जमाना बगोया के बादशाहिम लाड़शी बिल्किस ईमान रोड़ो लरा रवाना शवा बीबी बिल्किस रा रवाना दा दल तक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हुक्म ओ फरमाया चे दागत तखमाल रौड़ा यो वली उदरे दो आसिफ बिन बरखियादा चे नामैदा चे उस बद बिल्किस तख्त स्तर गोरब के रौड़मा व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन दादा दे द्वेम बयानो इंशाअल्लाह द्रेम बयान अन करीब दरा रवान दे अल्लाह दे मातम जिंदगी रागे औ कौम तदे मल्ला जुनवर की या अल्लाह जमुंग नासिर होने का बान जमुंग शाहानु किमदा मोहब्बत पैदा का चे इस्लाम तरफ तबल न कई दीन तरफ तबल न कई औ ईमान तरफ तबल न कई या अल्लाह जमुंग बादशाहनुम पमुंग मेहरबान का रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।